میاں محمد نواز شریف نے 2 مئی کو صادق آباد میں احمد پور کے جلسے میں ممتاز جان کو PP 266 سے مسلم لیگ نون کا امیدوار نامزد کرتے ہوئے ٹکٹ دینے کا اعلان کیا تھا۔ سابق گورنر پنجاب مخدوم سید احمد محمود کے بیٹے اور NA 180 سے امیدوار مخدوم سید مرتضی محمود سے ملاقات کے بعد ممتاز جان نے دوبارہ پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان کر دیا۔ ممتاز جان کی شمولیت سے PP 266 اور ہلکا NA 180 سے پیپلز پارٹی کو مزید تقویت ملی ہے۔ ممتاز جان کا کہنا ہے کہ ضلع کونسل کے چیئرمین نے امتیازی سلوک روا رکھا ہے۔ ان کے ساتھ مسلم لیگ میں شامل ہونے والے 6 چیئرمین یونین کونسل کے مقابلے میں انہوں نے دوسرے امیدواروں کو ترقیاتی فنڈز دیے ہیں۔ ان کا کہنا ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کے لیے جینا مرنا ہے، وہ کبھی بھی پیپلز پارٹی کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتے۔